మహబూబ్ నగర్ జిల్లా మద్దూరు మండలంలో స్వచ్ఛ భారత్ సమావేశం ఎంపీ ప్రైమరీ స్కూల్లో నిర్వహించారు. ఈ సమావేశానికి చందు పాషా, సులాం అయూబ్, నబీ తదితరులు పాల్గొన్నారు. कुछ कापियां नहीं है क्या, कुछ किताबें नहीं है क्या, तो गरीब रहता बोलता ऐसा लिखा गया मतलब मेरे पढ़ाने का शिक्षक थी. अल्हम्दुलिल्लाह आज इसके तहत हमने अपने लिए स्कूल के लिए भी डोनेशन लिए. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. جو آپ کو نا جو آئی کے بارے میں اور جو ہے نا اسکول کی صفائی کے لیے تو ہم وہاں یہاں پہ ایس ایم سی میٹنگ رکھے. ماشاء اللہ ہمارے گاؤں والے بھی ہم وہاں ساتھ دارے لے رہے ہیں. جو ہے نا اس کے بارے میں اپنے حیثیت سے کوئی 100 روپئے 500 روپئے کے 50 روپئے کے دینے کے بجائے تو ہم وہاں جمع کر کے اسکول کی جو آج اسکول میں ایس ایم سی کمیٹی کے جانب سے میٹنگ رکھا گیا. بہت سے ماں باپ اس کے اندر ماں باپ بھی بہت سے اچھا حصہ لیں گے, بہت سے کامیاب کر رہے ہیں. اردو اسکول اسی طرح سے ترقی کے لیے ماں باپ نے آگے آ کے اسکول کے ہم ترقی کے لیے اپنے بچوں کے کامیابی کے لیے اپنے بچوں کو جو فریش رکھنے کے لیے اس کے اندر حصہ لے کے 100 روپئے جو ڈونیٹ دیے ہیں. اس کے اندر ہیڈ ماسٹر صاحب نے اپنی طرف سے 1000 روپے دیے ہیں, چیئرمین صاحب سے بھی 1000 روپے دیے ہیں, اور ویسے کر کے جانے سے بھی 1111 روپے ہم چندہ دیے ہیں.